बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आमशरी आरिफ हमीद भट्टी। नाज़रीन, काफ़ी अरसा इमरान खान पर पाबंदी लगाने के बाद जब उनकी बहन अलीमा खान की आज मुलाकात हुई इमरान खान से और 24 नवंबर की कॉल पर तफसीली गुफ्तगू हुई, उसके बाद मुझे ऐसा लगता है कि हुकूमत के हाथ पांव फूल चुके हैं। जो लोग कहा जाता था कि तूफान थमा है, थमा नहीं मगर रुका ज़रूर है। दोनों जमातें, हुकूमत या अपोजिशन यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी अपनी लाइन सेट करने की तैयारी कर रहे हैं। इमरान खान की सेहत से मुतल्लिक जानबूझकर जो खतरात और किसी और जेल में मुंतकिल करने की खबरें अफवाहें उड़ाई जा रही थी, वो तो कम से कम दम तोड़ गई। अब पीटीआई की अंदरूनी लड़ाई की बगले जो सरकारी सहाफ़ी बना रहे थे, बगले में जाकर के पीटीआई तकसीम हो गई, फलां उसके साथ हो गया, फलां हो गया, वो कप्तान के एक बयान के बाद उन सब की मौत वाक़या हो गई। उन्होंने कहा जो कुछ हो रहा है मेरी मर्जी से हो रहा है। इस मौके पर इमरान खान ने कहा असल तुर्क का पता अभी तक मेरे पास है जो मैंने नहीं चला। नाज़रीन, दूसरी तरफ काबिल हैरत बात है, चंद दिनों से जब से 26 नवंबर को डी चौक में नहते लोगों पर गोलियां बरसाई गई, पुलिस अपना दामन बचाती हुई हुकूमत अपना दामन बचाता हुए नजर आती है। ऐसा लगता है नून लीग मुस्लिम लीग नून लीग की लीडरशिप 2018 के मोड़ में जाने वाले हैं कि ये जो जुल्म और सितम ज्यादती हो रही है हमने नहीं की, ये अदारों ने की है। क्या नवाज शरीफ जैसे कहते थे कि 2018 में हमारा मुकाबला नहीं, अब उनसे इतना बड़ा ब्लंडर हो गया कि 26 नवंबर को 12 लोग से ज़्यादा जान बहक हो गए। फायरिंग से इलाके को सील किया गया, लाइटें बंद की गई और इसकी हज़ारों फुटेज और गवाहियाँ सबूत सामने आ गई। ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि इंटरनेशनल मीडिया भी सबूत ले आया। तो हुकूमत इस खौफ के मारे कि हमने तो कुछ नहीं किया, ये सब कुछ अदारों पर डाल रहे हैं। नन की जिंदा मिसाल जो मुस्लिम लीग नून के जारहाना बैट्समैन हैं जो इलेक्शन तो हार गए थे उधर फैसलाबाद से, राना सनाउल्लाह ने किस तरह तरीके इंसाफ को वो हुकूमत को बरीउ जिम्मा दे के अदारों को टारगेट करने की कोशिश की है। आप इसका मोहम्मद मालिक का एक प्रोग्राम, मोहम्मद मालिक, उसके क्लिप से मैं लगाता हूं कि लगता है कि हुकूमत को आने वाले दिनों में हुक्मरानों को अपनी शिकस्त और कानून का फंदा अपने गले में फिट होता हुआ नजर आ रहा है और इसीलिए उन्होंने सारी लड़ाई की जिम्मेदार मौजूदा जो 24 नवंबर की काल थी जिसमें जुल्म सितम हुआ, उसका जिम्मेदार अपने ऊपर से उतार के अदारों को दिया, जिस पर फैसल वाडा ने भी दुनिया टीवी के प्रोग्राम में डॉक्टर मुसद्दिक मलको का खबरदार आप अदारों पर ना दे, इनसे पुरअमन तरीके से डील करना हुकूमत का काम था, इसमें हुकूमत जान ना छुड़ाए, ये अपनी जिम्मेदारियां अदा करने में नाकाम हो चुके हैं। तो फैसल वाडा साहब बाद अहम हलकों के नहायत करीब समझे जाते हैं और उनकी बात अहमियत है। वो पिछले एक अरसे से हुकूमत की कारकर्दगी पर सवाल उठा रहे हैं, लेकिन वो पीटीआई को भी टारगेट पर ले रहे हैं। लेकिन खुद अब मुस्लिम लीग के मुख्तलिफ लीडर अपने आप को कानूनी गिरफ्त से बचाने के लिए, राना सनाउल्लाह ने जो मोहम्मद मालिक के प्रोग्राम में कहा, मैं वो बातें आपको रखता हूँ और आप हैरान हो जाएंगे कि वो हुकूमत जो वजीर कहती थी बाहर निकल के दिखाओ, 4 लोग नहीं निकले, हमने गोली नहीं चलाई, 4 लोग शामिल नहीं आएंगे और हजारों कंटेनर खड़ा किए। जैसे ही जुल्म की दास्तानें ज़ुबान ज़दे आम हो गई, गोली से मरने वालों की तफसीलात सामने आ गई, जैसे ही एविडेंस आ गए कि किस तरह इस्लामाबाद के दोनों अस्पतालों में किसने जाके कब्जा किया, फायरिंग की और लोगों को भगाया, उसके बाद इनके लिए अपने लिए नुकसान का बायस बनता जा रहे हैं। नाज़रीन, राना सनाउल्लाह ने एक प्रोग्राम में वादिया तौर पर कहा, उन्होंने कहा कि हमने 18 मई को हमारे अदारे हमारे मुतहत नहीं, असल बात कुछ और है।
کیا واقعی اب حکومت اپنے آپ کو جو عمران خان پر ظلم و ستم کیا اس سے بری الذمہ کر کے اداروں پر ڈالنا چاہ رہی ہے؟ ادارے بیوقوف تو نہیں ہیں؟ آج علیمہ خان کی بھی ملاقات ہوئی اور انہوں نے اہم بیانات دیے. اس بیانات کے بعد تو حکومت کے پہیے سے ہوا ہی نکل گئی، ٹے پنکچر ہو گئی. عمران خان نے کہا کہ آخری کارڈ میرے پاس ہے. عمران خان کا کہنا ہے ابھی آخری کارڈ میرے پاس ہے جو کسی کو نہیں بتاؤں گا، وقت آنے پر استعمال کروں گا. انہوں نے کہا کل مجھے وکلا ملے، مکمل تفصیلات نہیں بتائی، لیکن آج میرے تک سارا آ گیا ہے. ناظرین، اسلام آباد میں نے گزارش کیا ہے کہ اب حکومت اپنے آپ کو بری الذمہ کرنا چاہ رہی ہے اور تمام تر الزامات وہ کوشش کر رہی ہے کہ اداروں پر فکس کر دے. علیمہ خان نے بھی ایک جواب دیا ہے. میں بعد میں علیمہ خان سے جو ملاقات تھی اس کی بھی تفصیلات بتاؤں گا. علیمہ خان نے سے جب سوال کیا گیا ہسپتالوں میں جائیں، جو زخمی ہوں ان کا پتہ کرائیں، اور جو اگر جو شہید ہو گئے ان کا پتہ کرائیں. تو ہم نے کہا کہ وہ اگر جاتے ہیں اسپتال میں تو ان کو اٹھا لیا جاتا ہے، اور اگر ان کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں، رشتہ داروں کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں، اور اگر کوئی ایف آئی آر فائل کرنے کی کوشش کرتا ہے اس کو دھمکی دی جا رہی ہے. انہوں نے کہا سب سے پہلے ایف آئی آر آپ لائرس کو بتایا کیونکہ لائر تھے وہاں پہ، لیکن ہم جب وہاں کھڑے تھے تو انہوں نے کہا سب سے پہلے ایف آئی آر جا کر محسن نقوی اور شہباز شریف کے اوپر کرو، کیونکہ انہوں نے جو یہ قتل و غارت ہوا ہے بے گناہ انعام اور جو اپنا جو کہتے ہیں آئینی حق استعمال کر رہے تھے احتجاج کا، آپ نے ان کے اوپر ایف آئی آر درج کر دی ہے. بے گناہ دیکھیں ناظرین، اگر سپریم کورٹ کے حکم پر یا ہائی کورٹ کے حکم پر شہباز شریف جو وزیر اعظم پاکستان ہے، وہ چیف ایگزیکٹو ہے، چاہے رانا ثناء اللہ نہ مانے کہ خدار ہمارے مدد نہیں ہم ان کے ہیں، تو اگر یہ ایف آئی آر ہوتی ہے تو یہ قتل کی ایف آئی آر ہوگی. اور اس کے اتنے ایویڈنس ہیں کہ انہوں نے عمران خان نے کہا چند غلام پرست آئی جی، یعنی کہ انہوں نے اپنے علیمہ بہن کو کہا پنجاب کے آئی جی جو ظلم کر رہا ہے ہمارے پاس ساری تفصیلات ہیں، ہم اس بارے میں آئینی اور قانونی کردار ادا کریں گے اور کسی بھی طور پر کسی سے رعایت نہیں کریں گے. ان کے اس بیان کے بعد ناظرین ایسا لگتا ہے کہ حکومت کی کانپیں ٹانگ رہی ہیں. اب میں آ جاتا ہوں علیمہ خان کی ملاقات. حکومت مجھے لگ رہا ہے اب اپنی جان بچانا چاہ رہی ہے اور کسی طریقے سے اداروں کو یعنی کہ اسٹیبلشمنٹ کو اور حکومت کو پی ٹی اے کو آمنے سامنے لا رہی ہے. اور عمران خان نے خود کہہ دیا کہ رینجر کے جوان جو شہید ہوئے یا پولیس کے، مجھے سب کا تکلیفہ خون پاکستانیوں کا ہی ہے. عمران خان نے اپنی بہن علیمہ خان نے ڈیالہ جیل میں صحافیوں سے باہر آ کے جو گفتگو کی، ناظرین وہ مظاہرہ کریں، اس کے بعد ایسا لگتا ہے کہ اب حکومت جن اداروں کو اپنی ڈھال کے لیے استعمال کر رہی تھی وہ اب ان کے لیے ڈھال نہیں بنیں گے. اس لیے حکومت اپنے کو علیمہ خان نے کہا کہ عمران خان نے کہا ہے کہ کل جو لوگ مجھ سے ملے تھے جیل میں انہوں نے مجھے مکمل تفصیلات فراہم نہیں کی تھی، آج مجھے ساری تفصیلات مل گئی ہیں. علیمہ خان کہہ رہی ہیں آج جو میری فیملی کے لوگ آئے ہیں اور میرے وکلا آئے ہیں انہوں نے بتایا ہے کہ لوگوں کو مارے گئے، بتایا گیا کہ کتنے لوگ ڈی چوک میں مارے گئے، انہوں نے بتایا کتنے لوگ مارے گئے اور کس طرح گولیاں چلائی گئی، اور اس کے مناظر مختلف کیمروں نے سمو لیا ہے جو ثبوت کے طور پر عدالتوں اور پوری قوم اور انٹرنیشنل دنیا اور یو این او کے سامنے بھی جا چکی ہیں. عمران خان نے علیمہ خان نے بتایا کہ عمران خان نے کہا کہ انہوں نے بتایا کہ 14 لوگوں کی شہادت کی تفصیلات آ گئی ہے، جبکہ 12 لوگوں کی تو تفصیلات نام اور شناختی کارڈ بھی جاری کیے گئے ہیں. عمران خان نے کہا کہ علیمہ خان کے مطابق سیاسی ورکروں کا احتجاج ایک جمہوری عمل ہے، ریاست کی طرف سے نہتے لوگوں پر سیدھی گولیاں چلانا دنیا کے کسی جمہوریت ملک میں نہیں ہوتا، یہ تو ڈکٹیٹر بھی نہیں کرتے کیونکہ عوام ہمیشہ ہر ادارے کی ہوتی ہے. انہوں نے کہا شہادتوں اور احتجاج کے حوالے سے پارٹی میں جو کنفیوژن کے پروپیگنڈے کیے گئے تھے اس پر یہی کہوں گا کہ مسٹر گورہا کو یا تو چیزوں کی سمجھ نہیں یا اندازہ نہیں ہے کہ اصل ہمارے ساتھ ورکروں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. اور میں اس کا مطلب ہے عمران خان کو اندر بیٹھے ہوئے بہت ساری چیزیں پتہ ہے، لیکن وہ اس وقت بات کرتے ہیں جس وقت انہیں پتہ ہے اس وقت کے اظہار کا بہتر موقع ہے. عمران خان بھی ہماری اطلاع ہے کہ بہت زیادہ اسٹڈی کر رہے ہیں تفسیر قرآن کی اور ہسٹری کی، اس لیے اب وہ بے مقصد بیان دینے کی بجائے
وہ بات کرتے ہیں جس سے حکومت کی کانپے ٹانگ جاتی ہے اور ان کے پاؤں سے زمین نکل جاتی ہے۔ عمران خان نے کہا کہ ہم اس جو ہمارے لوگوں کے ساتھ ہوا ہے یہ سیاست نہیں، ہم جہاد کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا ہم اس پر پورے زور سے دنیا میں آواز اٹھائیں گے، ہم انٹرنیشنل فورمز پر بھی جائیں گے اور ہر سطح پر اس کے خلاف وضاحت کریں گے کہ پاکستان میں انسانی حقوق کی وائلیشن کی جا رہی ہے۔ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ جو انہوں نے ہم پر خاموش رہیں گے تو ایسا میں نہیں کروں گا۔ میرے پر قاتلانہ حملہ ہوئے تو میں خاموش نہیں ہوا، میرے پر جیل میں لائٹیں بند کی گئی، سخت تشدد کیا گیا، میری اہلیہ بشرا بیوی بہنہ علیمہ کو کہا گیا، تو میں تو عوام کی جدوجہد کر رہا ہوں اور آخری سانس تک رہوں گا، کیونکہ انہوں نے کہا جو بربریت ہوئی ہے دنیا میں کسی جگہ نہیں ہوئی۔ ناظرین، دوسری طرف حکومت کی بکھلاہٹ اور جہالت پر ماتم بھی کیا جا سکتا ہے۔ 26 مئی کو حکومت نے گولیاں چلائیں، پنجاب بھر میں نو گو ایریا تھا، لاہور کا ہر گلی نو گو ایریا تھی لوگوں کے لیے۔ 96 سے زیادہ لوگوں کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دی ہیں۔ دوسری طرف نون لیگ کا ایک خوب ہے، چاہے ٹائر ہو، چاہے عدلیہ سے ہو، چاہے کوئی پولیس افسر ہو، کسی کو پلاٹ دیتے ہیں اور کسی کو بڑے بڑے عہدے دیتے ہیں، یا خریدتے ہیں یا ڈراتے ہیں یا مار دیتے ہیں۔ اب ریٹائرڈ نہایت اچھی شہرت کے حامل ہمارے بڑے قابل احترام ہیں ریٹائرڈ ہائی کورٹ کے جسٹس شوکت عزیز کو پھر ایک سرکاری عہدہ دے دیا گیا ہے، اور دیکھیں کہ بہت سارے ریٹائرڈ افسر کو نوازا جا رہا ہے، جبکہ ریٹائرڈ افسر کی تنخواہ بھی بہت اچھی ہوتی ہے، اس کو ریٹائرمنٹ میں پیسے بھی بہت ملتے ہیں۔ جس ملک میں 90% لوگ بے روزگار ہو تو ریٹائرڈ لوگوں کو جنہیں پینشن مل رہی ہے، مرات مل رہی ہے، ان کی بجائے نئی نسل کو نوکری دے۔ لیکن یہ پہلے سرکاری عہدوں پہ کئی آئی جیوں کو انہوں نے نوازا، پہلے ان سے نجائز کام لیتے ہیں بعض لوگوں سے اور پھر انہیں نوازتے ہیں۔ ناظرین، اب جو 2-4 دنوں سے میں دیکھ رہا ہوں کہ جس طرح مسلم لیگ نون کے وزراء موجودہ 24 نومبر والے واقعہ سے اپنی جان چھڑا رہے ہیں، ایسا لگتا ہے کہ انہیں ایسے لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں ان کی حکومت کے دن گنے جا چکے ہیں۔ اگر ان کے حکم پر مقدمات ہو گے تو انہیں جان بچانی مشکل ہو جائے گی۔ اب عمران خان کی رہائی قریبی لگتی ہے، زبردستی انہیں جیل میں رکھا گیا ہے، اور اس طرح کے پی کے میں بھی بڑی تشویش کی لہر دوڑ رہی ہے۔ کے پی کے اجلاس میں جس طرح وزراء نے اظہار کیا ہے کہ کے پی کے کو نظر انداز نہ کیا جائے، پشتون پٹھان محب وطن ہیں، انہیں کے خلاف ناظرین میری ایک سب سے رائے ہوگی، نہ پاکستان میں پنجابی ہے، نہ پٹھان ہے، نہ سندھی ہے، نہ بلوچی ہے، ہم سب پاکستانی ہیں۔ خدا کے لیے زبان کے نام پر، صوبوں کے نام پر تسلیم نہ کرے، سیاست اپنی کرے، مسلم لیگ نون کرے، پیپلز پارٹی اپنی کرے، اور تو اور شہنشاہ شہزاد اکبر جو 4 گھنٹے لمبی پریس کانفرنس کرتے تھے، اور اب جب سے عمران خان کی حکومت گئی ہے وہ لندن بھاگ گئے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں جو لال مسجد والوں کا کیا تھا وہی ان کا کیا ہے، کیمیکل ڈال کر لاشوں کو آگ لگائی تھی۔ اب یہ شہزاد اکبر پتہ نہیں کس ریفرنس میں کر رہے ہیں، بھائی آپ کو نہیں پتا، آپ کو تو نہ بولیں، مہربانی کریں۔ یہاں عمران خان یہاں میدان میں ہیں، قربانیاں دے رہے ہیں، انہی کو کیا جائے گا۔ دوسری طرف ناظرین، ہماری یہ بھی اطلاع ہے کہ مختلف صحافیوں نے متی اللہ، ثاقب بشیر، اسد طور نے جو کچھ آنکھوں دیکھا حال بتایا ہے، اس کے بعد اگر عدالت نے کوئی جوڈیشل کمیشن بنا دیا تو اس پر حکومت کا بچنا مشکل ہی نہیں ناممکن ہے۔ اور رانا ثناء اللہ کا یہ بیان جب انہیں محمد مالک نے کہا حکومت آپ کے متحد ہے، تو انہوں نے کہا حکومت ادارے ہمارے متحد نہیں ہیں، اور آپ کو اصل بات پتہ ہے، اس بات کو چھوڑیں کہ حکومت اداروں کے متحد ہے یا نہیں۔ ناظرین، اینڈ پہ کاشف عباسی کے کچھ باتیں ہیں جو میں آخری سنا کے اس کے بعد بند کروں گا۔ ARY پہ پروگرام کرتے ہیں کاشف عباسی آف دی ریکارڈ۔ اس ملک میں جمہوریت ہے یا نہیں؟ جمہوریت کا لبادہ اوڑھے سیاستدان اپنے ہی ملک کی عوام کو فتح کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ گزشتہ رات 2 دن پہلے چند نوجوانوں کو اسلام آباد سے گرفتار کر لیا، جن کو میں ذاتی طور پر جانتا ہوں۔ ان کا قصور کیا تھا؟ ان کا قصور یہ تھا کہ وہ احتجاج کر رہے تھے۔ تو تحریک انصاف کے 24 نومبر کے احتجاج میں وہ اسلام آباد سے شامل ہوئے، پڑھے لکھے لڑکے، نوکریوں والے، وائٹ کالر جابس والے لڑکے، ان کو اٹھا لیا تھا۔ یہ کیسا ملک چاہتے ہیں جس میں ان کی خواہش قانون بن جائے، جس میں کسی کو احتجاج کا حق بھی نہ ہو،
आप इस मुल्क को क्या शिमाली कोरिया बनाना चाहते हैं? इतना खौफ फैला दो, उठा लो, मारो, गिरफ्तार करो, ताकि लोग बाहर ना निकले, हमारे खिलाफ सामने सड़कों पर ना आए, एहतजाज करें तो उठाकर ले जाए। अमन अमा के नाम पर लोगों के घरों में घुस जाते हैं, खौफ ज़दा करते हैं। नेशनल सिक्योरिटी के नाम पर इतना खौफ फैलाया है कि लोग घरों में दब के बैठ गए, और अगर ना माने तो सियासी इस्तेकाम के नाम पे अब डंडे चलाने की बातें शुरू हो गई, क्योंकि आपको सियासी इंतकाम चाहिए। तो यही सियासतदान अब ये चाहते हैं कि डंडे से इस मुल्क में इस्तेकाम लाया जाए। उस पर बात करते हैं। पर इस वक्त इस मुल्क में लड़ाई सियासी और इंसानी हकूक के लिए होनी चाहिए। सब हकूक आइन ने दिए। सरकार कैसे फैसला कर सकती है कब क्या जायज है और कब क्या नाजायज है? हमने देखा माजी में कभी रेड जोन के अंदर एहतजाज हलाल हो जाता है, पाबंदी होती है, ये आपके सामने फुटेज है, पाबंदी है लेकिन एहतजाज हलाल है, और कहीं डी चौक में एहतजाज हराम है। इसका फैसला उस वक्त जो हालात है उसकी बुनियाद पर होता है। नाज़रीन, काशिफ अब्बासी साहब ने सारे हुकूमत के झूठ का पर्दा चाक कर दिया कि एहतजाज हलाल और हराम। जब जमात इस्लामी ने एक तवील अरसा बैठे थे अवामी मकाज के लिए तरीका, तो उस वक्त तो किसी को हाथ नहीं लगाया। खुद पीपल्स पार्टी ने किया, नून लीग ने किया। एहतजाज हलाल और हराम नहीं होता, एहतजाज जुल्म ज़्यादती के खिलाफ होता है। और मैं आपको जैसे उन्होंने कहा लोगों को पकड़ा गया, लाहौर में एक घर में 20-20 छापे मारे गए। छापों के दौरान तोड़ फोड़ की गई, करोड़ों रुपए का नुकसान किया गया, औरतों बच्चों को हरासा किया गया। पुलिस हमारी मुहाफ़िज़ थी। ये इंसानी हकूक़ की पामाली कब से लेने लगे? अगर 100 अफसरों को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक जज ने कहा था 100 अफसर ईमानदारी से काम करें तो पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ भी आ सकता, कानून की हुक्मरानी भी हो सकती है, और किसी भी सियासी जमात से किसी भी दौर में ज़्यादती नहीं हो सकती। लेकिन बाज़ चंद ज़मीर फरोश प्लाटों, पैसों और पुरकशिश ओहदों के लिए मुल्क के आइन से खलवार करते हैं और हुक्मरानों के गुलाम बनते हैं। बात इमरान खान या नवाज शरीफ पीपल्स पार्टी की नहीं, बात रूल ऑफ लॉ की है। पाकिस्तान तभी आगे जाएगा रूल ऑफ लॉ। हुकूमत के बदलते तेवर बता रहे हैं, खंडरात बता रहे हैं कि हमारा ताली शान है। अब वज़रा कहने लग पड़े हैं वो जो काम हुआ है डी चौक में हमने नहीं किया, और राना सनाउल्लाह का ये बयान कि इस अदारे हमारे मतहत नहीं, शायद हम अदारों के मतहत है, मालिक के प्रोग्राम में। इससे लग रहा है कि हुकूमत आहिस्ता आहिस्ता बैक फुट पर जा रही है। और इमरान खान ने जो लफ्ज़ कहा है, अभी तुर्क का असल कार्ड मेरे पास है, लगता है कि अभी तो पार्टी शुरू हुई है, लेकिन शहीद जो भी हुए, जहाँ बक जो भी हुए, जिसके भी हुए, वो अफसोसनाक वाक़या है। खुदा के लिए इंसानों से प्यार करो, इंसान अशरफुल मखलूक है। ये सरकारी चंद गंदे लोग अपने मफाद के लिए इख्तियारात से तजावज़ जब करते हैं, आइन में दिए हुए कानून की बजाय हुक्मरानों की खुशनुदी के लिए जब दूसरे इंसानों पर जुल्म करते हैं, तो इसलिए कहते हैं एक नाहक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है। तो कातिल कोई भी हो वो नहीं बचेगा, क्योंकि कुरान पाक में भी कत्ल करने से रोका गया है, कत्ल होने से नहीं, क्योंकि मौत का एक वक्त मुकर्रर है। नाज़रीन, हुकूमत के बदलते तेवर बता रहे हैं कि अब इनके भागने का वक्त हुआ जा रहा है। टाइम का तयन हालात ही करेंगे। अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।